बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। मेरे अज़ीज़ भाइयों, बहनों, बेटियों, बेटों, बुज़ुर्गों, दोस्तों, ये मुहर्रमुल हराम का महीना है और इस माह मुबारक का हर लम्हा जो है वो अपने दामन में बरकतें समेटे हुए है। चूँकि इमाम आली मकाम का ज़िक्र पाक होता है और अहले बैत अताहार का जो ज़िक्र है वो इबादत है, और इन दिनों उनका ज़िक्र पाक, उनकी लाजवाल बेमिसाल कुर्बानियों का ज़िक्र और मज़लूमियत जो है अहले बैत अताहार की, और जो जुल्म और जो एक ज़्यादतियाँ वहाँ पे करबला मुअल्ला में, ऐसा जुल्म जो तारीख़ ने ना आसमान की आँख ने फिर देखा, और आसमान भी एक ही मरतबा खून के आंसू रोया है। हर जगह ज़मीन भी रोई, पहाड़ भी रोए, आसमान भी रोया और दरख्त भी रोए, हर जगह जो थी जानवर, परिंद चरिंद हर कोई रोया। इन दिनों में हमारे मुल्क में ऐसे लगता है कि नाउज़ बिल्लाह जैसे इमाम अली मकाम की जो कुर्बानी थी, जो हमें याद करना था करबला मुअल्ला के शुहदाए किराम को, और वो 71 जो नफूस कुदसिया जो शहीद हुए मैदान करबो बला में, उनके लाशें उठाने इमाम अली मकाम ने अपने हाथ से, और 28 के करीब जो थे अहले बैत अताहार के खानवादा ख़ुद जो शहीद हुए। इमाम अली मकाम की इस कुर्बानी, इस सब्र व इस्तिक़लाल पे बातें करने की बजाय और दरूद पाक की कसरत करने की बजाय ऐसे लगता है, मुझे बहुत दुख है लेकिन मैं उस पर बात बाद में करूँगा, यानी मुसलसल पिछले एक हफ़्ता तकरीबन हो रहा है कि एक ही बात है, एक वाक़या हो गया है जो है वो मीनार पाकिस्तान के पास, और वो किसकी गलती है वो अब आहिस्ता आहिस्ता सारी बात सामने आ रही है। लेकिन उसकी आड़ में पाकिस्तान को जिस तरह दुनिया में रुसवा करने की कोशिशें हो रही हैं, पाकिस्तान को बदनाम करने की, पाकिस्तानी मुआशरा को बदनाम करने की कोशिशें, और लगता है कि कोई क़यामत बीत गई है। और इसके अलावा ना मीडिया वालों पर, ना जो इलेक्ट्रॉनिक मीडिया है उस पर हर तरफ एक जो है कोहराम बचा हुआ है कि पता नहीं क्या को क़यामत बपा हो गई है, कोई ऐसा ज़ालिमाना कत्ल व गारत हो गई है पता नहीं पूरे मुल्क में। कोई और टॉपिक नहीं है इनके पास। ये वो लम्हे थे जिनमें हमें तौबा करनी चाहिए थी, हमें इस्तिग़फ़ार करना चाहिए था। हमारी वो कमियां कमज़ोरियां जिनकी वजह से हम पे हर रोज़ नए से नई मुसीबतें आ रही हैं, हमें उनसे बचना था। ये वो दिन थे जब खून हुसैन अलैहिस्सलाम से एक आईने जो था हुर्रियत वो लिखा गया था। हमें पता नहीं कि हमारे जो गैर जो दुश्मन भी थे, उन्होंने भी, दुनिया का शायद कोई बाज़मीर इंसान होगा जिसने इमाम अली मकाम की इस कुर्बानी को रिकग्नाइज़ ना किया हो, या इसके बारे में कुछ ना कुछ ज़रूर कहा हो, चाहे वो मुसलमान है चाहे वो मुसलमान नहीं है। लेकिन हमारी उस तरफ तवज्जो नहीं गई। हमें तो मीनार पाकिस्तान पे जो कुछ हो गया ये मौका है, और हुकूमतों की कमज़ोरियाँ जो हैं उसमें हुकूमतों ने भी ऐसे शो किया जैसे पता नहीं क्या दबाव में आ गए। इस तरह के मामलात जो हैं इनको बड़े हौसले से देखना चाहिए। मुझे पहले तो दो रवायतें जो हैं उनका मैंने आज ज़िक्र करना है, और फिर मौलाना ज़फ़र अली ख़ान रहमतुल्लाह अलैह ने जो कुछ इमाम पाक के बारे में कहा। ज़फ़र अली ख़ान ने लिखा कि करबला की खाक इस एहसान को न भूल, तड़पी है तुझ पे लाशे जिगर गोशाए बतूल, और इस्लाम के लहू से तेरी प्यास बुझ गई, सैराब कर गया तुझे खूने रगे रसूल, और करते रहेगी पेश शहादत हुसैन की, आज़ादी हयात का ये सरमदी उसूल, चढ़ जाए कट के सर तेरा नेज़े की नोक पर, लेकिन यजीदियों की अतात न कर कबूल। सैयदना अब्दुल्ला बिन अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हु रिश्ते में इमाम अली मकाम के चचा लगते हैं, चूँकि ये रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सैयदना अब्दुल्ला बिन अब्बास हज़ूर सल्लम के फ़र्स्ट कज़न हैं, चचाज़ाद भाई हैं। तो इस लिहाज से इमाम अली मकाम के भी जो चचा लगते हैं रिश्ते में। ये फरमाते हैं कि सैयदना हुसैन अलैहिस्सलाम ने मुझसे निकलने की इजाज़त मांगी कि मैं चला जाऊँ, मदीना मुनव्वरा से निकलने की इजाज़त मांगी, और जब आपकी करबला की तरफ रवानगी थी, मक्का शरीफ आप जाने लगे, तो जवाबन कहते हैं कि मैंने इमाम अली मकाम से कहा कि अगर गुस्ताखी ना होती तो मैं आपको बालों से पकड़ लेता, यानी आपको सर के बालों से पकड़ के रोक लेता, लेकिन आपका जो अदब था वो तो इमाम अली मकाम ने जवाबन इरशाद फरमाया, मेरा फ़लाँ जगह कत्ल हो जाना इस बात से बेहतर है कि हरम शरीफ को मेरी वजह से हलाल कर लिया जाए। सैयदना अब्दुल्ला बिन अब्बास ने फरमाया, इमाम के इस जवाब से
میرا دل مطمئن ہو گیا، میں خاموش ہو گیا۔ دوسری جو روایت میں نے آپ کو سنانی ہے وہ روایت جو ہے وہ کعب احبار کی ہے، اور کعب احبار یمن کے یہودیوں میں سے تھے، اور یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں نہیں، بعد میں یہ ایمان لائے، اور ان کو تورات اور انجیل کے علوم پہ اتنی کمانڈ حاصل تھی کہ انہوں نے سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی جو شہادت تھی اس کی خبر بھی ان کتابوں کے حوالے سے ہی انہوں نے دے دی تھی، اور اسی طرح امام علی مقام کی شہادت کی خبر جو ہے یہ بھی پہلی کتابوں میں موجود تھی، وہ میں بعد میں عرض کروں گا۔ تو ایک دفعہ حضرت علی جو تھے شیر خدا مشکل کشا، یہ کعب احبار کھڑے تھے، ان کے پاس سے گزرے، تو کعب احبار نے کہا کہ اس شخصی علی جو ہے یہ جو جا رہا ہے، اس کی اولاد میں سے ایک آدمی اپنے خاندان کے ساتھ قتل کیا جائے گا، اور ابھی اس کے گھوڑوں کا پسینہ خشک نہیں ہوگا کہ وہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے جا ملیں گے، ان کی ملاقات ہو جائے گی۔ اتنے میں جب یہ بات کر رہے تھے تو امام حسن علیہ السلام گزرے۔ لوگوں نے پوچھا یہ وہ آدمی ہوگا جس کی بات آپ کر رہے ہیں؟ کعب احبار رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو بعد میں صحابی جو تھے وہ اسلام قبول کر لیا انہوں نے کہا نہیں۔ پھر کچھ دیر بعد امام علی مقام امام حسین علیہ السلام وہاں سے گزرے، تو کعب سے لوگوں نے پوچھا کہ یہ وہ خوش نصیب ہوگا؟ کعب نے کہا ہاں یہی وہ خوش نصیب ہوگا۔ اور اس کا ایک ثبوت جو ہے وہ ہمیں بائبل جو ہے اس میں موجودہ بائبل میں ملتا ہے، جہاں پہ یہ لکھا ہوا ہے کہ کتاب مقدس کا صفحہ 809 ہے کہ فار دی لارڈ گاڈ آف ہوسٹس ہیتھ اے سیکریفائز ان دی نارتھ کنٹری بائی ریور یوفریٹس، خداوند رب الافواج شمالی سرزمین میں دریائے فرات کے کنارے قربانی گزارے گا۔ تو اس سے سارے اہل علم کا خیال یہ ہے کہ یہ امام علی مقام جو ہے ان کی شہادت کی طرف یہ اشارہ ہے۔ اب یہ جب ان دنوں یہ حالات ہو گئے اور یہ سارا کچھ آپ نے دیکھا سنا کہ کیا ہوا، تو میں اب اس طرف آتا ہوں کہ یہ کیا حال۔ ایک جو ہے عربی کا مقولہ ہے بڑا مشہور، بلکہ سیدنا علی المرتضیٰ شیر خدا کا بعض کہتے ہیں یہ قول ہے، آپ نے فرمایا الفضل ما شاہدت بہ الاعداء، انسان کی عظمت یہ ہوتی ہے کہ اس کے دشمن بھی اس کی عظمت کی گواہی دیں۔ مجھے یاد آتا ہے کہ جو ہسٹری آف چائنا جس مصنف نے لکھی تھی، اس نے ایک بڑی دلچسپ بات لکھی جو میں اپنے سارے بزرگوں کو اور سننے والوں کو شامل کر، اس نے کہا کہ چہار طرف جو تھا امام علی مقام کے دشمن تھے، اور ایک پانچواں دشمن بھی اس نے کہا وہ بھی بڑا سخت تھا، وہ عرب کی تپتی صحرا تھی، کربلا کے جو ریزے تھے ان کی گرمی اور تپش کیا تھی، اور اس کے ساتھ ساتھ اس نے کہا کہ چھٹا دشمن جو تھا وہ ہمیں نظر آتا ہے بھوک، اور ساتواں پیاس جو تھی وہ بھی امام کے طرف تھی، اور ہر طرف سے جو دشمن تھے انہوں نے امام علی مقام کو گھیرا ہوا تھا۔ لیکن اس کے باوجود وہ کہتا ہے کہ اپنے خاندان کے، اپنے بیٹوں کی، بھتیجوں کے، بھانجوں کے لاشیں اٹھانے کے باوجود ان کے پائے استقلال میں ذرا جتنی جو تھی وہ کوئی کمزوری نہیں آئی، کوئی لرزش نہیں آئی۔ اب یہ قربانیاں جو ہیں ان کو سامنے رکھتے ہوئے ہم ان دنوں کیا کر رہے ہیں کہ جی ایک لڑکی کے ساتھ بڑا ظلم ہو گیا جی، جو 6-7 جو تھے لونڈے لپاڑے ان کے ساتھ جاتی ہے ایک جگہ پہ، اور پہلے لوگوں کو کہتی ہے لوگوں آ جاؤ میرے ساتھ، آ کے وہاں پہ تم وہ فوٹو اتروانا اور وہ سیلفیاں بنوانا۔ اب جب یہ خود اس طرح کی دعوت ہوگی اس کا نتیجہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ کیا جو بھی ہوا وہ غلط ہوا، جنہوں نے کیا ان بچوں سے بھی غلطی یقیناً ہوئی، لیکن دیکھیں یہ شروع کہاں سے ہوئی؟ یہ دعوت جو ہے اس جو کبھی فیل کی وہ کس نے دی؟ اس طرف کسی کی غور نہیں ہو رہی۔ مجھے بتائیے یہ جو اقبال پارک بھی ہے علامہ اقبال ٹاؤن میں، اس کے علاوہ جو باغ جناح ہے وہ بھی موجود ہے، ریس کورس پارک بھی موجود ہے، ہمارے لاہور میں کتنے باغ موجود ہیں، کتنی لاکھوں اس دن بچیاں اور فیملیز گئی ہوں گی، وہ کتنے کے واقعات ہو گئے ہیں۔ ایک واقعہ ہو گیا اور اس کی بنیاد دیکھیں آپ کہ جان بوجھ کے یہ شہرت حاصل کرنے کے لیے
اب حکومت کو خیال آیا کہ ہمیں اس طرف بھی توجہ دینی چاہیے. اتنے سینئر پولیس افسر پکڑ کے ایک دم ہم نے جو تھے ایک خاتون کے غلط اقدام اور اس کے ساتھ دوسروں کی وجہ سے ان سب کو انہیں معطل کر دیا. تو اس پہ دوبارہ غور کرنا چاہیے. اگر اس طرح ہو تو حکومتوں کی کمزوریاں ہوتی ہیں. اس پہ میں تفصیل سے بات بہت ڈیٹیل سے نہیں کرنا چاہتا. میں صرف اتنا کہنا چاہتا ہوں کہ پاکستان کے اندرونی اور بیرونی دشمن جو ہے ان سے خبردار رہنا چاہیے. پاکستان کی رسوائی ہو رہی ہے. میں انڈیا کے لوگوں کے پڑھ رہا ہوں تبصرے جس طرح اس کو ایکسپلائٹ کیا جا رہا ہے. اتنی بڑی عالم اسلام کے لیے خوشخبری اور کامیابی اللہ کے فضل و کرم سے کہ افغانستان میں جو ہے ایک اسلامی حکومت قائم ہونے جا رہی ہے. اس خوشی کو بجائے اس کے کہ ہم کو اس کو پازیٹیو انداز میں لیتے اور اس پہ ہمارا فخر سر سے بلند ہوتا. ہم یہ کس گندے کام میں پڑ گئے ہوئے ہیں اور اخباریں بھری ہوئی ہیں اور میڈیا پہ روز بس کریں اب بہت کافی ہو گئی. اور میں خاص طور پہ حکومت وقت سے کہنا چاہتا ہوں کہ قافلے والو دیکھ کے چلنا، راہ کٹھن ہے ہوش سنبھلنا، جادہ و منزل پر بیٹھے ہیں پھر وہی راہزن بھیس بدل کے. اللہ تعالی ہمیں حضور رحمت کونین صلی اللہ علیہ وسلم کی غیر مشروط محبت لا محدود وفاداری نصیب فرمائے. پاکستان کا مطلب کیا؟ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم.